فلما قضى موسى الاجل، جس وقت پوری کی موسیٰ علیہ السلام نے مدت 10 سال کی، وسار باہلہ، جانے لگے لے جانے لگے اپنے گھر والوں کو، بی بی صفورہ کو لے کے جا رہے، جنگل میں پہنچے مصر و مدین کے درمیان میں، آنسا من جانب طور نارا، دیکھی کوئی طور کی طرف آگ، قال لأهلهم كثوا، فرمایا اپنے گھر والوں سے ٹھہرو، انی آنست نارا، میں دیکھ رہا ہوں آگ، لعلی آتیکم منہا بخبر، ہو سکتا ہے لے آؤں تم کو وہاں سے کوئی اطلاع، او جذوة من النار، یا انگارا آگ کا، لعلكم تسکلون، ہو سکتا ہے تم سے کو اسے گرمی حاصل کرو آگ سے. فلما آتاها، جب حضرت وہاں آئے، نودی آواز دی، من شاطئ الوادی الایمنی، وادی کے دائیں طرف سے، فی البقاۃ المبارکہ، پاک جگہ میں، من الشجر درخت کے، ان یا موسیٰ اے موسیٰ، انی انا اللہ رب العالمین، بے شک میں اللہ رب العالمین ہوں، وان القی عصاک، اور یہ کہ ڈال دیجئے لاٹھی، فلما رآہا تهتز، جب حضرت نے دیکھا کہ وہ ہل رہی ہے، کانہا جانن، گویا کہ سام پہ، ولا مدبرن، مڑ گئے پیر کر، ولم یعقب، مڑ کے اور پیچھے نہیں دیکھتے، یا موسیٰ اقبل ولا تخف، اللہ نے کہا اے موسیٰ متوجہ ہو جا اور ڈرنا نہیں، انک من الامنین، بے شک آپ امن سے ہوں گے، اطلق یدک فی جیبک، ڈال ہاتھ اپنے گریبان میں، تخرج بیضاء من غیر سوء، نکلائے گا چمکتا ہوا بغیر عیب، واضمم الیک جناحک، اور ملا اپنے ساتھ بازو، من الرہب، خوف کے وقت، جب بھی خوف محسوس ہو ہاتھ بغل میں لے جاؤ، فذانک برہانان من ربک، یہ دو دلیلیں ہیں تیرے لیے رب کے ہاں سے، الی فرعون و ملئہ، فرعون اور اس کے سرداروں کے لیے، انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک یہ لوگ فاسق تھے، قال حضرت موسیٰ نے کہا رب انی قتلت منہم نفسا، اے پروردگار میں قتل کر چکا ہوں ان کا ایک آدمی، فاخافو یقتلو، بس مجھے ڈر ہے کہ یہ مجھے ماریں گے، واخی ہارون وافصح منی لسانا، اور میرا بھائی ہارون زیادہ فصیح ہے مجھ سے زبان میں، فارسلہ معی رضا، اس کو بھیج دے میرے ساتھ تائیدی، ردعن ہیلپر، ردعن تائیدی، ردعن امدادی، یصدقنی، جو میری تصدیق کرے، انی اخاف ان یکذبون، مجھے ڈر لگتا ہے میری تکذیب نہ کرے، قال سنشد عضدک باخیک، اللہ نے فرمایا میں مضبوط کر دوں گا تیرا بازو تیرے بھائی سے، ونجعل لکما سلطانا، اور ہم کر دیں گے تم دونوں کے لیے غلبہ، فلا یصلون الیکما بآیاتنا، بس یہ نہیں پہنچیں گے تم کو ہماری، فلا یصلون الیکما، یہ نہیں پہنچ سکیں گے تم تک، اے موسیٰ آپ کو بھائی دے کر ایسا مضبوط کر دوں گا کہ فرعونی حملہ نہیں کر سکیں گے، بآیاتنا، یہ اس کے ساتھ ہے، سنشد عضدک باخیک ونجعل لکما سلطانا فلا یصلون الیکما، بآیاتنا، جاؤ میرے معجزات لے کر، انتما، تم دونوں، ومن اتباکم الغالبون، اور جو تمہارا اتباع کریں گے وہ غالب ہوں گے، فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات، جس وقت آئے ان کے ہاں حضرت موسیٰ نشانیاں لے کر،
قالوا ما هذا الا سحر مفترى، کہنے لگے نہیں ہے یہ مگر جادو گڑا ہوا. وما سمعنا بهذا في ابائنا الاولين، ہم نے نہیں سنا ایسی باتیں اگلے بڑوں سے. وقال موسى، فرمایا حضرت موسیٰ نے، ربی اعلم بمن جاء بالهدى من عندي، میرا رب جانتے ہیں جو لے آیا ہدایت اس کے ہاں سے. ومن تكون له عاقبة الدار، اور جس کے لیے عاقبت ہوگا آخرت کا. انه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون، کہنے لگا فرعون، يا ايها الملأ اے سردارو، ما علمت لكم من اله غيري، میں نہیں جانتا تمہارے لیے معبود اپنے سوا. یہ موسیٰ جب بھی بات کرتے آسمانوں والا، آسمانوں والا اوپر کون ہے؟ فاوقد لي يا هامان ولبتي، بنا دو میرے لیے ہامان مٹی کے اینٹے. فجعل لي صرحا، بس بنا میرے لیے اونچی عمارت. لعلی اطلع الى الہ موسیٰ، میں دیکھ آنا چاہتا ہوں موسیٰ کا خدا. ایسے بیوقوف تھا، ایک لمبا دالان بنایا اونچا، وہاں جا کے بیٹھ گیا، پھر تیر لے کے اوپر مار رہا تھا. کدھر ہے موسیٰ کا خدا؟ تو کدھر ہے؟ پھر نیچے اتر آیا، بدھ قوم کو کہا کوئی نہیں ہے اوپر. وَإِنِّي لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور میں خیال کرتا ہوں اس کو جھوٹوں میں سے. وَاسْتَكْبَرَ، تکبر کیا ہوا اس نے، وَجُنُودُ لَشْكَرُوں نے، فِي الْأَرْضِ زمین میں، بغیر الحق نہ حق. وَظَنُّوا، خیال کیا، أَنَّهُمْ إِلَيْنَا لَا يُرْجَعُونَ، کہ وہ ہمارے ہاں نہیں لوٹیں گے. فَأَخَذْنَاهُ، پکڑا اس کو، وَجُنُودَهُ، لَشْكَرُوں کو، فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، بس ہم نے ڈال دیا ان کو دریا میں. فَنْظُرْ، پس دیکھو، كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ، کیسے رہا انجام ظالموں. وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ، اور ہم نے بنایا ان کو پیشوا جو دعوت دیتے تھے آگ کی طرف. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنصَرُونَ، اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں ہوگی. وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً، ہم نے پیچھے لگایا ان کے دنیا میں لعنت. ويوم القيامة هم من المقبوحين، اور قیامت کے دن وہ قابل اعتراض لوگوں میں سے ہوں گے. مقبوح قبح، قبح والا قابل اعتراض. فلما قضى موسى الاجل، جس وقت پوری کی موسیٰ علیہ السلام نے مدت 10 سال کی. وسار باهله، جانے لگے، لے جانے لگے اپنے گھر والوں کو، بی بی صفورہ کو لے کے جا رہے ہیں. جنگل میں پہنچے مصر و مدین کے درمیان میں. آنسا من جانب الطور نارا،